ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کے سامنے قرآن حکیم کی مشہور سورہ سورہ اخلاص کی تفسیر پیش کریں گے آئیے سب سے پہلے اس سورہ کریمہ کی تلاوت کر لیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل کل اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم له كفوا احد ناظرین کرام یہ اس سورہ کریمہ کی قرات تھی جو پیش کی گئی اب آئیے اس کا ترجمہ بھی ہم آپ کے سامنے پیش کر دیں آپ کہہ دیجئے کہ اللہ اکیلا ہے اللہ بے نیاز ہے اس نے کسی کو پیدا نہیں کیا اور نہ وہ پیدا کیا گیا اور کوئی بھی اس کا ہمسر نہیں کوئی اس کا مماثل اور مشابہ نہیں سورہ کریمہ کی قیرات اور اس کے ترجمے کے بعد ناظرین کرام یہ جان لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورہ مکہ میں نازل ہوئی یعنی یہ سورہ مکی ہے مکی دور میں نازل ہوئی مشہور حدیث ہے کہ یہ سورہ کریمہ تہائی قرآن کے برابر ہے یعنی یہ سورہ ایک بٹے تین قرآن کے برابر ہے اس سورہ کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے توحید کو بالکل واضح طور سے بیان کر دیا ہے اور معبود ہونے کے کچھ کرائٹیریا پیش کر دیے ہیں کہ اگر ان پیمانوں کے اوپر ان کسوٹیوں کے اوپر اور ان کرائٹیریا کے اوپر اگر کوئی پورا اترتا ہے تو وہ عبادت کے قابل وہ عبادت کے لائق اور اگر کوئی سورہ کریمہ میں بیان کیے گئے پیمانے اور کسوٹی کے اوپر پورا نہیں اترتا وہ لائق عبادت نہیں ہو سکتا اس پوری سور کریمہ کا خلاصہ اگر ایک جملے میں جاننا چاہیں تو وہ جملہ ہے لا الہ الا اللہ, اللہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں یعنی اللہ ہی عبادت کے لائق ہے اللہ ہی معبود ہے اور جب تک کوئی ایک بھی اللہ کی عبادت کرنے والا اس روئے زمین پر رہے گا تب تک اللہ تبارک و تعالی اس روئے زمین کے لوگوں کے اوپر قیامت نہیں لائے گا دلیل کے طور پر یہ حدیث پاک نگاہوں کے سامنے رکھیں انا انا رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعت حتى لا يقال في الارض لا الہ الا اللہ رواہ الترمیدی فی کتاب الفتن حضرت امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی ترمیزی شریف کتاب الفیتن کے اندر لائیں راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی لا تقوم الساعت قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی حتی لا یقال فی الارض لا الہ الا اللہ یہاں تک کی زمین میں ایک بھی لا الہ الا اللہ کہنے والا موجود ہو ناظرین کرام یہاں صرف زبان سے لا الہ الا اللہ کہنے والا مراد نہیں ہے بلکہ لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی معبود اللہ اللہ کے اللہ کی عبادت کرنے والا صرف اللہ کی عبادت کرنے والا موجود ہو اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرتا ہو جب تک ایسا ایک شخص بھی روئے زمین کے اوپر موجود رہے گا اللہ تبارک و تعالی اس روئے زمین کے اوپر قیامت نازل نہیں کرے گا توحید کی ایک فضیلت ایک حدیث قدسی کے اندر آئی ہے ناظرین کرام حدیث قدسی اور حدیث کے درمیان فرق یہ ہے کہ اگر حدیث کی سند مرفوع ہو کر کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جائے تو یہ حدیث کہلاتی ہے اور اگر اس کی سند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھ کر کے اللہ تک پہنچ جائے کہ اللہ فرماتا ہے تو اس حدیث کو حدیث قدسی کہتے ہیں آئیے

حضرت امام احمد بن بنحم رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو ایسے مسرت احمد کے اندر لائیں رابی حضرت بزرگ فاری ہیں حضرت بزرگ فاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ اے انسان اگر تو زمین بھر کر گناہ لے کر کے میرے پاس آئے زمین بھر گناہ لے کر کے میرے پاس آئے اس حال میں تم مجھ سے ملے کہ تو نے میرے ساتھ شرک نہ کیا ہو تو تو زمین بھر کر گناہ لے کر کے آئے گا تو جال تو لکا کراب الارض مغفرت میں تیرے لیے زمین بھر کر مغفرت لے کر کے آؤں گا ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ توحید کی برکت کیا ہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے اوپر عمل کرنے کا مطلب کیا ہے اس حدیث پاک میں اس بات کی وضاحت کر دی گئی اب اس کے بعد اس عظیم سورہ سورہ اخلاص کی تفسیر کے لیے ہم آگے بڑھتے ہیں ناظرین کرام آپ کو یہ علم ہے کہ ہر چیز کی ایک انتہا ہوتی ہے ہر کام کا ایک مقصود ہوتا ہے اور کام جب اپنے انتہا کو پہنچ جائے تو ختم ہو جاتا ہے ایسے ہی ایمان کی انتہا محبت الہی ہے جیسا کہ سورہ بقرہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے شاید فرمایا ولدین آمن و اشد رحب اللہ ہر کام کی ایک انتہا ہوتی ہے جہاں پہنچ کر وہ کام ختم ہو جاتا ہے ایسے ہی ایمان کی انتہا محبت الہی ہے وہاں پہنچ کر کے ایمان ختم ہو جاتا ہے ناظرین کرام یہاں نقطہ جو قابل غور ہے اور ذہن نشین کیے جانے کے لائق ہے وہ یہ کہ ایمان کی انتہا محبت الہی ہے لیکن محبت الہی کی روح اور محبت الہی کی جان کیا ہے وہ اخلاص ہے اور یہ بات پیش نظر رکھی جائے کہ اگر ایمان کے اندر اخلاص نہ ہو تو نفاق بن جاتا ہے اور عمل کے اندر اگر اخلاص نہ ہو تو ریا بن جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نہ منافق کو بخشے گا اور ریاکار وہ بغیر سزا پائے بچ نہیں سکتا تو ایمان کی انتہا محبت الہی اور محبت الہی کی جان اخلاص اب دو چیزیں ہیں ایمان اور عمل اگر ایمان میں اخلاص نہ ہو تو نفاق بن جاتا ہے اور اگر عمل میں اخلاص نہ ہو تو ریا بن جاتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول نے نفاق اور ریا ان دونوں چیزوں سے روکا ہے اب آئیے اخلاص کا مطلب سمجھ لیں جو اس سورہ کریمہ کا نام ہے عالم اسلام کے ایک مشہور مفکر علامہ متولی شعراوی انہوں نے یہ کہا کہ بہت ساری چیزیں آپس میں ملی ہوئی ہوں اور ان کو الگ الگ کر دیا جائے امور مشتبکہ ہوں بہت ساری چیزیں آپس میں الجھی ہوئی ہوں ان کو الگ الگ کر دیا جائے تو اس کو خالص کرنا کہتے ہیں ہم آسان مثال اس طرح پیش کر سکتے ہیں کہ اگر گوندھے ہوئے آٹے کے اندر کوئی بال دکھائی دے رہا ہو اور بال کو آٹے سے نکال لیا جائے تو آٹا خالص ہو جاتا ہے اسی طریقے سے کسی چیز کے اندر اگر کوئی چیز ملی ہوئی ہو جو اس کی جنس سے نہ ہو اور اس کو اس شے سے نکال لیا جائے تو وہ شے خالص ہو جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نحل کے اندر عبرت کے لیے ایک مثال پیش فرمائی ہے وہ مثال جانوروں کی مثال ہے اللہ نے ارشاد فرمایا و ان لکم فی الانام العبرہ نسقیکم مما فی بطونه من بین فرث و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین اے دنیا کے انسانوں اے میرے بندو جانوروں کے اندر تمہارے لیے بڑی عبرت کی چیز ہے تمہارے سامنے اگر گائے ہے اونٹ ہے بکری ہے ذرا ان کے اوپر غور کرو یہ چارہ کھاتے ہیں چارہ ان کے پیٹ میں جاتا ہے میدہ اس چارے کو پیستا ہے پیس کر کے اسے ایک لگدی کی شکل بناتا ہے اور پھر تین چیزیں بنتی ہیں ایک شے تو گوبر ہے وہ ایک طرف چلا جاتا ہے اور ایک چیز اس سے خون بنتا ہے اسے رگوں میں سپلائی کر دیا جاتا ہے اور تیسری چیز دودھ ہے اور یہ دودھ گوبر اور خون کے درمیان رہتا ہے لیکن کیا مجال کہ دودھ کے اندر گوبر کی آمیزش ہو یا دودھ کے اندر خون کی آمیزش ہو اللہ تبارک و تعالیٰ دودھ کو بالکل گوبر اور خون سے خالص کر کے نکالتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں خود خالص کی شرح فرمادی کہ خالص کس کو کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے اسی وجہ سے اس سور کریمہ کو اخلاص کے نام سے موسوم کیا ہے اس سور کریمہ کا نام سورت الاخلاص ہے یعنی ہر چیز سے شرکیات کے تمام معاملات سے توحید کو خالص کر دیا ہے اس سور کریمہ کے پہلے لفظ پر جب ہم غور کرتے ہیں تو یہ پتا چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کو حکم دیا کہ صاف اعلان کر دو اور اس اعلان کرنے میں قطان جھجھک محسوس مت کرو اعلان کیا ہے تو اللہ احد اللہ اکیلا ہے ناظرین کرام یہاں ہوا پہلے لایا گیا ہے ہوا یہ ضمیر ہے پروناؤن ہے ظاہر ہے کہ پروناؤن کا ضمیر کا کوئی مرجع ہوتا ہے اور یہ ضمیر ہوا یہ اس کو ضمیر شان کہا جاتا ہے اور عربی میں ضابطہ یہ ہے کہ ضمیر شان کا مرجع متعین ہوتا ہے یعنی کوئی ہے تو ہوا کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے ناستکوں کا ملحدین کا دہریوں کا اور منکرین وجد واری کا رد کیا ہے جو نہیں مانتے کہ اس کائنات کے پیچھے کوئی طاقتور ہستی ہے جو اس کائنات کو چلا رہی ہے اور اس کائنات کی تدبیر کر رہی ہے اس کائنات کے اوپر تصرف کر رہی ہے تو ضمیر شان لا کر کے بتایا گیا کہ کوئی ہے مانو یا نہ مانو اس لیے کہ یہ ضمیر ضمیر شان ہے جس کا مرجع متعین ہے تو لفظ ہوا کے ذریعے جو ضمیر شان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملحدین کا اور دہریوں کا ناستکوں کا اور منکرین وجود باری کا رد کیا اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا اس میں ذات ذکر فرمایا ہے اس میں ذات ذکر فرمانے کا کیا مفاد اس سور کریمہ میں ہے ہم ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ کے سامنے اس کی تشریح رکھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالی نے اسی وجہ سے اس سورِ کریمہ کو اخلاص کے نام سے موسوم کیا ہے اس سور کریمہ کا نام سورت الاخلاص ہے یعنی ہر چیز سے شرکیات کے تمام معاملات سے توحید کو خالص کر دیا ہے اس سورہ کریمہ کے پہلے لفظ پر جب ہم غور کرتے ہیں تو یہ پتا چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کو حکم دیا کہ صاف اعلان کر دو اور اس اعلان کرنے میں قطان جھجک محسوس مت کرو اعلان کیا ہے هو اللہ احد اللہ اکیلا ہے ناظرین کرام یہاں ہوا پہلے لایا گیا ہے ہوا یہ ضمیر ہے پروناؤن ہے ظاہر ہے کہ پروناؤن کا ضمیر کا کوئی مرجع ہوتا ہے اور یہ ضمیر ہوا اس کو ضمیر شان کہا جاتا ہے اور عربی میں ضابطہ یہ ہے کہ ضمیر شان کا مرجع متعین ہوتا ہے یعنی کوئی ہے تو ہوا کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے ناستکوں کا ملحدین کا دہریوں کا اور منکرین وجد واری کا رد کیا ہے جو نہیں مانتے کہ اس کائنات کے پیچھے کوئی طاقتور ہستی ہے جو اس کائنات کو چلا رہی ہے اور اس کائنات کی تدبیر کر رہی ہے اس کائنات کے اوپر تصرف کر رہی ہے تو ضمیر شان لا کر کے بتایا گیا کہ کوئی ہے مانو یا نہ مانو اس لیے کہ یہ ضمیر ضمیر شان ہے جس کا مرجع متعین ہے تو لفظ ہوا کے ذریعے جو ضمیر شان ہے اللہ تبارک و تعالی نے ملحدین کا اور دہریوں کا ناستکوں کا اور منکرین وجود باری کا رت کیا اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنا اسم ذات ذکر فرمایا ہے اسم ذات ذکر فرمانے کا کیا مفاد اس سورہ کریمہ میں ہے جس سے اس بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اول ہونے کے منکر ہیں ان کا رد کیا جائے بعض لوگ کہتے ہیں کہ پہلے کوئی مادہ تھا جو رفتہ رفتہ ترقی کر کے ایک مخصوص حالت کے اندر آ گیا لفظ اللہ لا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ پہلے بھی وہی تھا اس سے پہلے کوئی مادہ نہیں تھا تو ہوا کے ذریعے تو اپنے وجود کے منکرین کا رد کیا اور اپنا اس میں ذات لا کر کے سورہ کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اول ہونے کے انکار کرنے والوں کا رد فرمایا کہ جس طریقے سے وہ موجود ہے اسی طریقے سے سب سے پہلے سے وہ موجود ہے اور یہی بات سورہ حدید کے اندر فرمائی گئی ہے الاول والآخر ظاہر وہ ابھی کل شاہین علیم وہی اول ہے وہی آخر ہے وہی ظاہر ہے وہی باطن ہے اول کا مطلب کہ اس کے پہلے کوئی نہ ہو وہ ہمیشہ سے ہے اور پہلا وہی ہے وہی اول ہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ایک صفت ذکر فرمائی صفت احد صفت احد لا کر کے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی صفات کے منکرین کا رد فرمایا ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی صفت نہیں ہے احد لا کر کے جو اللہ کی ایک صفت ہے کہ وہ ایک ہے تنہا ہے در حقیقت ان لوگوں کا رد فرمایا ہے تو توحید ذات کا رد لفظ اللہ سے ہوا اور توحید ذات کے انکار کرنے والوں کا رد تو لفظ اللہ سے ہوا لیکن توحید صفات کے انکار کرنے والوں کا رد لفظ احد سے ہوا اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ایک صفت اسمد ذکر فرمائی ہے اسمد ذکر فرما کر کے اللہ تبارک و تعالی نے یہ بتایا ہے کہ جن کو تم معبود مانو گے وہ سب میرے عبد ہوں گے اس لیے کہ سدی نے یہ کہا کہ سمد اس ہستی کو کہتے ہیں جس کے پاس لوگ اپنی آرزوئیں لے کر جائیں اب ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے آپ کو سمد کہا پوری کائنات اس کے محتاج ہے جس کو تم معبود مانو گے اس کا محتاج ہوگا تو اگر یہ کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے لفظ عہد سے اپنی ذات کے منکرین کا رد فرمایا ہے وہیں اسمت اس کے ذریعے اپنی صفات کے منکرین کا رد فرمایا ہے اور اس کے بعد قائلین ابنیت کا رد فرمایا جو کہتے ہیں کہ اس کے بیٹا ہے اس کے بیٹا ہے تو لم یلد ولم یولد اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کا رد فرمایا ہے جو کہتے ہیں کہ اس کے کوئی بیٹا ہے اور یا وہ خود کسی کا بیٹا ہے ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کسی کا بیٹا نہیں کہ کوئی اس کا باپ ہو اور ورثے میں اس کو یہ سب کچھ ملا ہو اس لیے کہ بیٹا باپ کا وارث ہوتا ہے اور نہ اس کا کوئی بیٹا ہے کہ اس کا قائم مقام ہو اور اس کی وراثت اس کے بیٹے کو ملے ان دونوں چیزوں کا رد اللہ تبارک و تعالی نے لم یلید ولم لم یولد کے اندر کر دی ہے کہ وہ نہ تو پیدا ہوا اور نہ اس کے ذریعے کوئی پیدا ہوا ہے اس سے ایک اور عقیدے کا رد ہوا وہ عقیدہ ہے اوتار کا عقیدہ کہ جب دنیا میں فساد پھیل جاتا ہے تو وہ خود انسانی شکل میں آتا ہے ظاہر ہے کہ وہ انسانی شکل میں آتا ہے تو کسی سے پیدا ہوتا ہے ظاہر ہے کہ اوتار کے عقیدے کا بھی رد لم یلد ولم یولد سے کر دیا گیا اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قائلین مشابہت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کچھ چیزوں سے تشبیح دیتے ہیں وہ اس طریقے سے ہے وہ اس طریقے سے ہے وہ ایسا ہے وہ ویسا ہے اور اپنے اس عقیدے کا اظہار وہ کچھ چیزوں کو اس کی شکل کا بنا کر کے ظاہر کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف فرما دیا کہ میں کسی کے مشابہ نہیں ہوں اور سورہ شورا کے اندر اس بات کی وضاحت فرما دی گئی کہ لئی سکم اس لیے شعیع اللہ تبارک و تعالیٰ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے اور سورہ نہل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا فلا تذریب اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مثالیں مت بیان کرو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے مشابہ نہیں ہے لوگ یہی کہتے ہیں کہ بھئی چھت پر جانا ہو تو سیڑھی کا ہونا ضروری ہے پرائم منسٹر کے پاس جانا ہو تو کسی بیچ میں واسطے کا ہونا ضروری ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ تک پہنچنا ہو تو کسی نہ کسی واسطے کا ہونا ضروری ہے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ان لوگوں کی طرح نہیں ہوں ان چیزوں کی طرح نہیں ہوں جن چیزوں کی تم مثال پیش کرتے ہو جب میرے مثل کوئی چیز نہیں ہے تو اس طریقے کی مثالیں کیوں پیش کرتے ہو اور حکم دے دیا گیا فلا تذریب الاََ اللہ کے لیے مثالیں مت بیان کرو لئی سکم سلی وَهُوَ و سمیع البصیر یہ اور بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آنکھیں ہیں اس کے ہاتھ ہیں اس کے پیر ہیں اس کے کان ہیں آنکھیں ہیں دیکھتا ہے کان ہے سنتا ہے ہاتھ ہیں تصرف کرتا ہے ہم تمام صفات کا جو قرآن و حدیث ثابت ہے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق میں تسلیم کرتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان تمام صفات سے متصف ہے مگر ہم سے یہ کہا جائے کہ ہاتھ کیسے ہیں معلوم نہیں پیر ہیں ہیں کیسے ہیں معلوم نہیں آنکھیں ہیں ہیں کیسی ہیں معلوم نہیں کان ہیں ہیں کیسے ہیں معلوم نہیں چڑھتا ہے اترتا ہے ہاں چڑھتا ہے اترتا ہے مگر کس طریقے سے چڑھتا ہے اور کس طریقے سے اترتا ہے معلوم نہیں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمام صفتوں کو اسی طرح مانتے ہیں جس طریقے سے ہمیں قرآن و حدیث میں اس کی صفات کا پتہ چلتا ہے لیکن ہم کیفیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں کہ ہمیں اس کی کسی بھی صفت کی کیفیت کا علم نہیں حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ سے ایک شخص نے آ کر کے پوچھا کہ اللہ تبارک و تعالی کیسا ہے اس کی کیفیت کیا ہے اس کی صفات کی کیفیت کیا ہے اور خاص طور سے اس نے اللہ کی ایک صفت استوا کے بارے میں سوال کیا کہ قرآن حکیم میں یہ جو کہا گیا کہ الرحمن کہوا رحمان ارش پر مستوی ہے تو یہ جو استوا ہے ارش پر اس کا یہ استوا کیسے ہے اس نے استوا کی کیفیت پوچھی تو حضرت امام مالک نے یہ فرمایا الاستواء معلوم ول کیف مجھول استوا تو معلوم ہے اس لیے کہ قرآن حکیم کی اسی آیت کے اندر موجود ہے الرحمن الرحمٰن لیکن وہ کس طریقے سے مستوی ہے اس کی کیفیت مجہول ہے الشتوا معلوم ان ول کیف و مجھول استوا تو معلوم ہے جیسا کہ آیت کریمہ سے ثابت ہے ہم عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ مستوی ہے لیکن اب کوئی پوچھے کہ استوا کی کیفیت کی کیا ہے تو ول کیف و مجھول حضرت امام مالک نے صاف فرما دیا کہ اس طریقے کی کیفیت مجہول ہے اور وہ سوال اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کی کیفیت پوچھنا یہ در حقیقت ایک قسم کی بدات ہے اس سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کی کیا کیفیت ہے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر چھوڑتے ہیں ناظرین کرام یہ قرآن حکیم کی ایک انتہائی مختصر لیکن بہت ہی عظیم سورا سورہ اخلاص کی ایک سرسری تفسیر تھی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی ہم اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ